अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। ये जो साइफर का ड्रामा दोबारा शुरू किया गया, इसकी कुछ क्लिप है मेरे पास, वीडियो। मैं आपको ऑडियो सुनवाता हूँ। पहले इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं, फिर जो ISPR जो पहले थे इफ्तिखार, उसने क्या कहा, फिर शहबाज शरीफ ने क्या कहा। ये तीनों सुनते हैं, इस पे बात करते हैं जी। पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि पाकिस्तान की ये जो नो कॉन्फिडेंस मोशन थी, इसमें से बैरून मुल्क की इंटरफेरेंस थी। जिस तरह उस एलामिया में लिखा हुआ है कि अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज यूज की गई है, उस एलामिया में लिखा हुआ है कि जो बातचीत की गई है वो इंटरफेरेंस के मुतरादिफ है। सो उसके ऊपर डिमांड दिया जाता है डिप्लोमेटिक प्रोसीजर, और उसी के ऊपर जैसे मैंने कहा कि जो यही वो अल्फाज हैं जिनके ऊपर अग्री किया गया और उनके मुताबिक डिमांड दिया गया। विद फुलेस्ट रिस्पांसिबिलिटी एट माय कमांड, ऑनरेबल स्पीकर, सफीर साहब ने कहा कि मैंने जो खत लिखा था, खत में मैंने ये लिखा था कि हमें वो धमकी अमेज गुफ्तगू थी वो। अच्छा, ये मैंने आपको 3 लोगों के बयानात सुनवाए हैं, साबिक वजीर आज़म इमरान खान, फिर ISPR इफ्तिखार जो पहले था, फिर शहबाज शरीफ। अब ये ड्रामा जो अब दोबारा शुरू किया गया और इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा माफ गवाह बनाने शुरू कर दिए, मैंने सोचा इस पर बात करेंगे। असल में हमारी जो अफवाज हैं उनको भी समझ नहीं आ रही कि हम किन लोगों के हाथों में खेल रहे हैं। या तो ये मजबूर हैं, इन्होंने कोई काम ऐसे किए हुए हैं कि आए दिन ये अपना बयानिया बदलते हैं। आए दिन इनको समझ नहीं आती कि हम पहले क्या क्या बोल चुके हैं, बाद में क्या बता रहे हैं। जो असल मसला है वो है इमरान खान की ताकत, उसको कमज़ोर करना, चाहे उस पर झूठे केस बना के, चाहे उसके ऊपर कोई ऐसा इल्ज़ाम लगा के, वादा माफ गवाह बना के, और उसको करना है काबू। अब एक और मुसीबत ये है कि इन लोगों पर कोई इतबार नहीं कर रहा। इनके बयानात क्योंकि रिकॉर्डिंग में होते हैं, वो लोग निकाल लेते हैं पिछले बयान भी कि आपने सर पहले तो ये कहा था कि जनाब साजिश थी, बाहर से मुदाखलत थी, फिर आप कह रहे कि ये झूठ है, आप आज़म खान ले आए हैं। लेकिन जो ख़तरनाक चीज़ है वो हमें पता चली है, वो ये है कि जो लड़कियां और लड़के या बंदे जेल में पकड़े हुए हैं, ख़ासकर जो नौजवान नस्ल है, उनको इन्होंने पकड़ा हुआ है। या जो आपको पता है सनम जुवेद है, खतीजा शाह है, और भी सबके नाम हमें तो नहीं आते, लेकिन काफ़ी मकदार में उन लड़कियों को इन्होंने जेल में क्यों रखा हुआ है और उनकी ज़मानतें क्यों नहीं हो रही, ये अब बात सामने आई है। उनकी ज़मानतें इसलिए नहीं हो रही कि उनको कहा जा रहा है कि जो आपकी हमने वीडियो वगैरह बनाई हुई है हम वो आगे नहीं भेजेंगे, मतलब अपलोड नहीं करेंगे। आप इमरान खान के ख़िलाफ़ बयान दे दो कि इमरान खान ने 9 मई के वाक़यात और जो कुछ भी था ये एक इमरान खान के कहने पे हमने किया। अब सवाल तो यही है कि वहाँ पे वो लड़कियां जो है वो कहती हैं कि नहीं, हम ये बात नहीं करेंगे। ये है अंदर की बात। आज़म खान को इन्होंने वहाँ ले आए और जिस तरह कहाँ रहा, वो कभी कह रहे उससे बयान दिलवाया जा रहा है वो अपने दोस्त के पास था। जो कहानी यही है कि जब आपकी इज्जत पे हमला होता है तो कई लोग कहते हैं जनाब देखी जाएगी अब जो होना। अब लड़कियों को ये पता है कि ये वीडियो नहीं डालेंगे, वीडियो बनी हुई है जेल में, वीडियो बनी हुई है नामालूम अफराद ने बनाई हुई है, और वो भी अक्लमंद है। उन्होंने कहा आप वो वीडियो डाल दें, हमने ये जवाब नहीं देना। फिर तशद्दुद, फिर उनको कहा जा रहा कि आपकी ज़मानत उस वक़्त तक नहीं होनी क्योंकि आप हमारी बात नहीं मान रही। और लड़के जो है पकड़े हुए उनको भी ये कहा जा रहा है, फिर उनको ये धमकियां दी जा रही है कि आपके घर वाले हैं उनको भी उठा लाएंगे। मेरे पास ये भी इतला है सनम जुवेद के मेरे हाल शोहर पे भी केस कर दिया हुआ, वो हालांकि सियासत में हिस्सा भी नहीं लेता। तो ये हर वो हरबा इमरान खान को गिराने के लिए कर रहे हैं। अब कल ये बयान आ गया इनकी तरफ से कि ये सोशल मीडिया हमें नहीं चाहिए, टिकटॉक हमें नहीं चाहिए, टिकटॉक बंद करते हैं। तो इनके ज़हन में है कि जो लोग टिकटॉक से रोज़गार कमा रहे हैं, पाकिस्तान की अक्सरियत जो है वो टिकटॉक पे लगी हुई है,
شاید وہ عمران خان کے خلاف ہو جائے کہ عمران خان کی وجہ سے ٹک ٹاک بند ہو گیا. پہلے تو چل رہا تھا, عمران خان نے ٹک ٹاک اکاؤنٹ بنایا تو ہم جو پروگرام اپنے ٹک ٹاک کے کر رہے تھے وہ بھی بند ہو گئے. ہر وہ گری ہوئی حرکت اس وقت یہ سب لوگ مل کے کر رہے ہیں اور کسی کو پتہ نہیں کہ اس کا انجام جو ہے وہ خطرناک ہے. عوام کے دلوں میں شدید نفرت اس وقت ہے, اتنی نفرت ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. لوگ ان کی شکلیں نہیں دیکھنا پسند کرتے. کل کسی جگہ پہ حمزہ گیا ہے, وہ گیس کا کوئی افتتاح تھا, وہاں اس کو جوتے پڑے. پرویز خٹک کہیں گیا, اس کو جوتے پڑے. یہ آپ کو بتا نہیں رہے, یہ ٹھیک ٹھاک ان کی وہاں پہ چترول ہو رہی ہے, لیکن یہ بات نہیں بتاتے. جو لوگ چھوڑ کے گئے ہیں ان کو بھی پتا کہ ان کا مستقبل تباہ ہو گیا, مگر دوسری طرف ان کے لیے مصیبت یہ تھی کہ ان کی عورتوں کو اٹھایا جانا تھا, ان کے اوپر کوئی اور الزامات لگانے تھے, اور وہ اس ڈر اور خوف کے مارے انہوں نے ہتھیار پھینک دیے. جو آپ کہتے ہیں ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں. اب یہ بہادر جو لڑکیاں جنہوں نے کوئی 3.5 سال کو پکنک تو نہیں منائی, پکنک تو ان حرام خوروں نے منائی تھی جو چھوڑ کے چلے گئے, جو چند دن بھی جیل میں نہیں نکال سکے, وہ ڈٹی ہوئی ہے. وہ کہتی ہے آپ نے جو کرنا کر لو, ہم نے ہمارے ساتھ جو آپ نے کرنا تھا اس سے زیادہ اب آپ کیا کر سکتے ہیں. جو ظلم آپ نے کرنا تھا, جو ظلم کر چکے آپ, اس سے بڑھ کر اب آپ کیا کریں گے. انہیں وہاں پہ اذیت دی جا رہی ہے, بھوکا پیاسا رکھا جا رہا ہے, اور بھی کبھی کسی کی جیل میں کیڑے پھینک دیے جاتے ہیں, کسی کے چوہے پھینک دیے جاتے ہیں, کسی کے کوئی ڈرامہ تاکہ ان کے دماغوں کو ختم کر دیا جائے. جس طرح ان کی کوشش یہ ہے کہ عمران خان پہ اتنے کیس بناؤ, اتنے ڈرامے کرو, اتنی حرام خوریاں کرو کہ اس کا دماغ معاف ہو جائے. مگر عمران خان کے ساتھ واقعی کوئی اللہ تعالیٰ کی طاقت ہے کہ وہ گھبرا نہیں رہا, اور وہ ڈٹا ہوا. وہ کہتا اچھا یار دیکھی جائے گی, جو ہوگا وہ ہو جائے, مجھے مار دیں, مجھے گرفتار کر لیں. اس کو بھی پتا ہے کہ اگر انہوں نے مجھے گرفتار کیا یا میرے پہ اب کوئی ڈرامہ نیا چلایا تو عوام برداشت نہیں کرے گی. عوام بالکل تیار بیٹھی ہوئی ہے, اور اسی وجہ سے کہ ان کو پتا ہے کہ عوام جو ہے وہ تیار بیٹھی ہوئی ہے, ان کی جو دہشت گردی ہے اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. قمر جاوید باجوہ نے آپ کے سامنے کہا تھا کہ ہم نے فروری سے سیاست میں حصہ لینا چھوڑ دیا, مگر اس کے بعد ساری سیاسی جو گیم چل رہی ہے وہ کہاں سے چل رہی ہے. اس وقت سب سے بڑی سیاسی جماعت ہماری فوج بن چکی ہے. فوج کہتی ہے کہ ہمارے مطابق پاکستان چلے, سیاستدانوں کے مطابق نہ چلے. اگر یہ سیاستدان آ جاتے ہیں اور ہم قوانین کے مطابق چلیں گے. اچھا سائفر کی بات کر رہے تو کیوں نہیں سپریم کورٹ میں اس وقت درخواست دی تھی, وہ بھی سمجھ نہیں آئی. عدالتی کیوں نہیں پھر کوئی انہوں نے انکوائری کی, کیا وجہ تھی؟ مکمل جھوٹ پہ یہ سسٹم چل رہا ہے A to Z. ایک چیز بھی اس میں سچ نہیں ہے, ایک چیز بھی حقیقت نہیں ہے کہ آپ کسی طرح یہ اندازہ لگا سکے کہ جناب یہاں پہ آپ کو کسی ادارے پہ اعتماد ہو, کسی عدالت پہ اعتماد ہو. سپریم کورٹ اتنا بڑی عدالت پاکستان کی ہے, اس کا انہوں نے دہشت گردی کے ذریعے ان ججوں کا بیڑا غرق کر دیا, ان کو پھنسا لیا. جو ایک آدھا ہوگا جس کی ویڈیو نہیں ان کے پاس ہوگی اس کو بھی انہوں نے کنٹرول کر لیا. یہ حالت انہوں نے کر دی پاکستان کی کہ اب وہاں پہ نہ آپ کو کوئی انصاف کی توقع ہے, نہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ انصاف ملے گا, نہ ہی وہاں پہ کوئی آپ کو انصاف نظر آئے گا. تو جناب یہ عمران خان ابھی تک ڈٹا ہوا ہے, پبلک عمران خان کے ساتھ ہے, اور نارمل طبقہ میں جس طرح بتاتا رہتا غریب لوگ جو ہے. لیکن جو امیروں کی دنیا ہے وہ آج بھی عمران خان سے جان چھڑانا چاہتی ہے کہ اگر یہ کل کو آ گیا تو ہمارے لیے یہ مصیبت بن جائے گا. ہمیں یہ پاکستان میں جو لوٹ مار کا تماشا چلا, جو پروٹوکول ملتی یورپ میں نہیں ملتی, جو آگے پیچھے کتے گاڑیاں لے کے ہمارے گھومتے ہیں, اور پیٹرول گورنمنٹ کا ہوتا ہے, 150 گاڑیاں نہ ان کے آگے پیچھے جائے تو ان کو سکون نہیں آتا. تو یہ پروٹوکول نے دماغ خراب کیا ہوتا ہے. یہاں یورپ میں اگر آپ دیکھ لیں وزیر مشیر, میرا خیال ہے کوئی ان کو اتنی پروٹوکول نہیں ملتی, اور یہ لوگوں کے لیے کام بھی کرتے ہیں کیونکہ ان کے دماغ میں یہ چیز ہوتی نہیں کہ ہم اپنے لیے آئے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ہم اگر کام کریں گے تو لوگ ہمیں ووٹ دیں گے. ہمارے یہ ہے کہ ہم کریں نہ کریں, ہمارے فوج کے ساتھ تعلقات ٹھیک ہونے چاہیے,
ووٹ عوام کی ضرورت نہیں، ہم وہاں پہ بدل دیں گے، ہیرا پھیری کر لیں گے، جو بھی حرام خوری ہمارے پاس تجربہ ہے، کیونکہ حرام خوری کا تجربہ بڑا ہے ان کے پاس، ملک چلانے کا نہیں ہے، حرام خوری کا، 2 نمبر کام کا، اس طرح کا تجربہ، ایک سے ایک بڑا حرام خور وہاں پہ آپ کو تجربہ کار نظر آئے گا، جھوٹ بولنے کا ماہر، بکواس کرنے کا ماہر، تماشبین۔ تو جناب یہ آج عمران خان کو قوم کی ضرورت ہے، قوم کے ساتھ مل کر۔ کل مجھے رات 11-12 بجے فون آیا جرمنی سے، کہنے لگے کہ آپ کیا دیکھتے ہیں عمران خان؟ میں کہ میرا خیال ہے کہ اگر عمران خان کو موقع نہ بھی ملا دوبارہ، مگر عوام میں ایک شعور دے گیا کہ ہمارے دشمن کون ہیں، ہمارے پر ظلم کرنے والے کون ہیں، وہ ایک ایسی چیز سب کو دے گیا کہ یہ قوم اب بیدار رہے گی اور اس میں اضافہ ہوتا جائے گا۔ اگر عمران خان کو نقصان پہنچتا ہے تو تیزی کے ساتھ اضافہ ہوگا۔ تو جناب یہ مختصر میں نے آپ کو بتا دیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔